مزید تفصیلات جانتے ہیں سید فرحان شاہ سے۔ بہاول نگر ڈی جی رینجر کی ہدایت پر پاک بھارت سرحدی علاقے پل کیرا کے مقام پر فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا۔ ونگ کمانڈر ڈی جی رینجر 15 ونگ ضرب غازی لیفٹیننٹ کرنل گھور اقبال کی زیر نگرانی لگنے والے اس میڈیکل کیمپ میں دور دراز سرحدی علاقوں میں جدید علاج کے لیے سہولت فراہم کی جاتی ہے۔ میڈیکل کیمپ میں رینجر اور محکمہ ہیلتھ کے ماہر ڈاکٹروں نے سینکڑوں مریضوں کا طبی معائنہ کیا اور مختلف ادویات تقسیم کی۔ ونگ کمانڈر ڈی جی رینجر لیفٹیننٹ کرنل گور اقبال نے میڈیکل کیمپ کا دورہ کیا، مریضوں کی عیادت کی اور دستیاب سہولیات کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر ونگ کمانڈر نے مریضوں اور ان کے لواحقین سے ان کے دیگر مسائل بھی دریافت کیے اور ڈی جی رینجر کی جانب سے سردی علاقوں کے لوگوں کے لیے نیک تمناؤں اور دیگر سہولیات فراہم کرنے کی یقین دہانی بھی کروائی۔ پنجاب رینجرز کی روایت کو برقرار رکھتے ہوئے اسکول کے بچوں میں تحائف تقسیم کیے، کیمپ کی نگرانی پر معمور جوانوں سے ملے اور مریضوں کو زیادہ سے زیادہ سہولیت فراہم کرنے کی ہدایت کی۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ سید فرحان، ستلج نیوز، بہاول نگر۔